جو لوگ آ کے ان اس قسم کے جو ریسرچ ہے ان کو ٹارگیٹ کرنے کے لیے ان کی طرف اپروچ کر رہے ہیں. اب بگیڑ صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویل پلانڈ ایمبش کو روک سکتے تھے ہم لوگ؟ روکا تو ہر چیز جا سکتی ہے پرووائڈیڈ آپ کا پلان جو ہے وہ اس حساب سے بنا ہو جس حساب سے آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ کون کون سی جگہیں ایسی ہیں جو اگر ہمیں جن کو اگر ٹیررسٹ ہٹ کریں گے تو وہ ہماری سینسیٹیو انسٹالیشن جو ہیں وہ نہ صرف یہ کہ پاکستان کے اندر ایک ریپلز کاز کریں گی بلکہ دنیا بھی ان کو دیکھے گی. اور اس کو یاد رکھیے کہ اس سے بہت زیادہ لنک ویسٹرن اس ویسٹرن پروپیگنڈے کا ہے جو وہ بار بار ہیں جس کو بار بار یہ ریپیٹ کرتے ہیں کہ یہ پاکستان کے جو نیوکلیئر ایسٹس ہیں وہ جو ہے وہ ولنریبل ہیں اسلامسٹ کے لیے. آج اگر آپ انڈس ٹائمز کا آرٹیکل پڑھیں تو انہوں نے یہی لکھا ہے اور چیز انہوں نے کوئی نہیں کہی. ان کی فورن جو جو جوش لابی کی جو تھنکنگ ہے پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس کی طرف ان کا جو ڈائریکشن ہے رائٹنگ ہے وہ اسی طرف گئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ دس اٹیک از لائکلی ٹو ریز کنسرنز ان دی ویسٹ اباؤٹ دی پاکستان ملٹری ایبلٹی ٹو سیکیور اٹس نیوکلیئر آرسنل فرام اسلامسٹ ملٹنٹ. اب یہ جو ریمارک ہے اس سے ان کی جو ذہن کے پیچھے جو سازش جو پوشیدہ ہے ویسٹ میں اور امریکہ میں اور انڈیا میں اور اسرائیل کی جوش لابی میں جو ان کے ذہن کے اندر جو چیز کھڑک رہی ہے جس چیز کو وہ تنقید کی نگاہ سے دیکھتے ہیں جس چیز کے اوپر ان کی نظریں ہیں پاکستان کا نیوکلیئر پروڈکٹ ہر جو پاکستان میں واقع ہوتا ہے وہ کو اس سے لنک کر دیتے ہیں. تو جب اس سے لنک کر رہے ہیں تو ہمیں ان کی اس ایفرٹ کو تھوال کر ان کی اس ایفرٹ کو کیک کرنے کے لیے ہمیں اپنے اندر بہت زیادہ افیکٹو نظام ڈیولپ کرنا پڑے گا اپنے گھر کو اپنے انسٹیٹیوشنز کو اپنے انسٹالیشنز کو ان آرڈر کرنا پڑے گا. اس کے لیے کوئی ٹیکنیکل میئرز ایڈیشنل لینے پڑیں گے. صرف میئر مین پاور ڈپلائمنٹ کرنے سے آپ کا کام نہیں چلے گا. تو برگیڈیئر صاحب اب وہ وقت آ چکا ہے کہ ہم سٹینڈ لیں. ہماری حکومت کیا کر رہی ہے؟ ہمارے حکمران کیوں خاموش ہے؟ ہماری کوئی خارجہ پالیسی ہے ہی نہیں؟ ہمارے حکمران جو کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ وہ بیان دے دیتے ہیں کہ جی اس واقعے کو پوائنٹ اسکورنگ کے لیے استعمال نہ کریں. اب پوائنٹ اسکورنگ اس واقعے پہ کون کرے گا؟ یہ پاکستان کا نیشنل ایسٹ تھا جو تباہ ہوا ہے. یہ پاکستان کی ایک سینسیٹیو انسٹالیشن ہے جس پہ جو طالبان یا القاعدہ نے مل کے اپروچ کیا ہے. تو یہ وقت تو ان چیزوں کو ان اسٹرینتھ کو لے کے چلنے کا ہے اور ان اسٹرینتھ کو ڈیولپ کرنے کا ہے جس کے ذریعے آپ ایک ہارمونی پیدا کر سکتے ہیں. اس میں تو پوائنٹ اسکورنگ کی بات ہی کوئی نہیں ہے. پوائنٹ اسکورنگ کر کے اپنے آپ کو اور یہ کہہ دے کہ اپنے آپ کو اور ولنریبل کرنے تو اس تھنکنگ کی ضرورت ہے, لاجیکل ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے, لوگوں کو اسٹرینتھ دینے کی ضرورت ہے. تو جب سوچ ہی بالکل اورینٹیڈ نہ ہو اور ایک آدمی ایجوکیٹڈ ہی نہ ہو, اس کو پتہ ہی نہیں ہو سیکیورٹی کیا ہوتی ہے, وہ پتہ ہی نہ ہو سیکیورٹی پیرامیٹرز کو, اس کے اندر کوئی تھنکنگ ہی نہ ہو, وہ صرف اپرچونیٹی کی وجہ سے اپنے فائدے اٹھانے کی وجہ سے گورنمنٹ کی کسی منسٹریل یا کسی پوسٹ پہ لگا, اس شخص سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ ہی از اے فیلیور فار اینڈ دین دیٹ از اے فیلیور فار یور سسٹم. بالکل بریگیڈیئر صاحب, عالمی میڈیا اس حملے کو پاکستان سیکیورٹی فورسز کی ناکامی قرار دے رہا ہے. عالمی اخبارات نے اس حملے کی رپورٹس اور خبریں اول صفحات پر شائع کی ہیں. آپ اس چیز کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دنیا کی جو کانشیسنس ہے اس کو کیچ کیا جا رہا ہے اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہم لوگ امریکہ کے بغیر نہیں چل سکتے, ہمارے ایٹمی اثاثے محفوظ نہیں ہیں. میں نے آپ کو بھی لاس اینجلس ٹائمز کا آرٹیکل کی لائنز پڑھ کے سنائی ہے نا, تو وہ انڈیکیٹ کرتی ہے. میں نے آپ سے یہی کہا کہ ویسٹ کے اندر اس وقت یہ فکر نہیں ہے کہ پاکستان لوگ مر رہے ہیں یا نہیں مر رہے. ان کے لیے یہ کوئی کنسرن نہیں ہے کہ آپ کے 35,000 سویلین شہید ہو سکے اور سیکیورٹی فورس, ان کے لیے دس ڈزنٹ میٹر. یو سی واٹ ہیپن ان امریکہ کے 3,000 بندہ مرا تو انہوں نے پوری دنیا میں جنگ شروع کر دی, پوری دنیا کو جنگ کی بھٹی میں دھکیل دیا. افغانستان میں لوگوں کو مار مار کے انہوں نے اتنے ظلم کیے کہ بچوں کی انگلیاں کاٹ کے سوینر کے طور پر رکھ لی. اور پاکستان میں جو چیزیں ہوئی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ سارے لوگ جو ہیں وہ اس وار آن ٹیرر میں شہید ہو چکے ہیں. اب بجائے اس کے کہ آپ ویسٹرن پریس جو ہے, امریکن میڈیا ہے, ایون آئی وڈ سے جو انڈین میڈیا ہے, وہ اس چیز کو ریئلائز کرے, اس چیز کو پروجیکٹ کرنے کے باوجود کہ یہ انڈر پریشر ہے, تو وی ہیو ٹو ہیلپ دیم آؤٹ ٹو کم آؤٹ آف دے آر ٹرائنگ ٹو پریشرائز پاکستان. تو آپ کو سلیکٹ نہیں
विकेट